अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मिर्ज़ा अली बेग है और आप देख रहे हैं प्रोफेशिया। आज मैं मौजूद हूं कराची हिल पार्क में, और कराची हिल पार्क में जब इंक्रोचमेंट ऑपरेशंस के सिलसिले जारी थे तो उस वक्त कराची हिल पार्क में मौजूद एक मस्जिद को शहीद किया गया था, उसको गिराया गया था। इस हवाले से जमीयतुल उलमा इस्लाम के नायब अमीर, सिंध के नायब अमीर कारी मोहम्मद उस्मान साहब ने जो है एक तहरीक चलाई, जिसके बाद इस मस्जिद की तामीर के हवाले से जो है दोबारा तामीर करने के हवाले से काफ़ी बात की गई। काफ़ी आला ओहदेदारान और जो है कराची के और सिंध की और कौमी हदूद पर तमाम तर जो है इदारों से बात की गई और इस मस्जिद की दोबारा तामीर के हवाले से काफ़ी इक़दामात किए गए। आज हम मौजूद हैं हिल पार्क में मौजूद कारी साहब से इस मस्जिद की दोबारा तामीर के हवाले से बातचीत करने के हवाले से, और तकरीबन 2 महीने से ज़ायद का अरसा हो चुका है और दोबारा तामीर का सिलसिला कहाँ पर है और इस मस्जिद की तामीर होने वाली है या नहीं, या मज़ीद क्या करने वाले हैं और क्या इक़दामात किए गए। तो कारी साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने कीमती वक्त दिया। मैं आपका थोड़ा वक्त लूँगा। आप बताइए कि कराची हिल पार्क में जो मस्जिद की तामीर को ख़त्म किया गया था, दोबारा तामीर के हवाले से कैसे सिलसिला रहा और अब क्या सिलसिला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया भाई आपका। आपसे उस दिन भी बात हुई थी जब मेरे ख्याल से ये 21 या 22 जनवरी की बात थी, और आज एक बार फिर आपसे यहाँ मुलाकात हो रही है। आज भी मेरे ख्याल से मार्च की कोई 26 मार्च है। मस्जिद जिन हालात में या जिन वजूहात पर शहीद की गई थी उस पर तो हम अब नहीं जाना चाहेंगे, इसलिए कि पूरा शहर जो है उसको तजावुज़ात की आड़ में खंडरात में बदल दिया गया है, और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के नाम से शहर में जो जुल्म हुआ है वो आपके सामने है। उसी का शिकार ये रहनुमा मस्जिद हिल पार्क वाली भी हुई और शहीद कर दी गई। 18 जनवरी को इस मस्जिद को शहीद किया गया था। 19 जनवरी को मैं यहाँ पर आया था और मेरे ख्याल से आपसे पहली मुलाकात शायद 19 जनवरी ही को हुई थी, और उसके बाद हमने इसकी जद्दोजहद की, और फिर 24 जनवरी को मैं जाकर बल्दिया उज़्मा जाकर वहाँ से मैंने मजबूर किया मेयर कराची वसीम अख्तर साहब को, वो मेरे साथ तशरीफ़ लाए अपने पूरे अमला के साथ, और उन्होंने एतराफ़ किया कि मस्जिद को गलतफहमी के बुनियाद पर जो शहीद किया गया है, हम उन लोगों के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई करेंगे, और मस्जिद जिस अंदाज में जिस तरीके से बनी हुई थी मस्जिद को उसी तरीके से बनाया जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद फिर क्योंकि हालात हैं शहर में मुख्तलिफ मसाइल की वजह से हमें भी वो हुआ वक्त जो है हम भी मसरूफ़ रहे, और इस तरीके से उनकी भी मसाइल होंगे, लेकिन बहरहाल फिर वो वक्त भी आया आज से 10 दिन पहले कि बाकायदा यहाँ पर शावल लाए गए, पूरा इंतज़ाम यहाँ रखा, और पूरा यहाँ का जो मलबा था इस मस्जिद के उस सारे मलबे को हटवाया, और आज आप देख रहे हैं कि हर तरफ से चारों अतराफ से जो कचरा था उसको उठा लिया गया है। मेरे बैग पे जो नीचे वज़ू खाना है उसके भी उस जगह को भी साफ़ कर दिया है, यानी जो हिस्सा आरसीसी था मस्जिद का वो भी आपके सामने है। और हम भी अब ये चाह रहे हैं, हमने जो उनसे बात की थी इंतज़ामिया से, और फिर ख़ास तौर पे मेयर कराची से हमारी बात हुई थी कि हमने उन्हें ये यकीन दिलाया था कि हम न तो मस्जिद के जारी मस्जिद के लिए मुतय्यन जगह जो है काम की न हम उसे कम करने देंगे, और न ही हम नाजायज़ तरीके से मज़ीद वो कर सकेंगे लेंगे, यानी उसके मज़ीद जगह हम चाहेंगे कि जितनी हुदूद जितनी जगह पहले से मुतय्यन थी उसी पर मस्जिद बन जाए। अल्हम्दुलिल्लाह अब ये आज से मैं अगर ये कहूँ कि काम तो जारी है, यानी इफ्तिताह पहले कर दिया है, हमने संगी बुनियाद उन्हीं से रखवा दी थी मेयर कराची से, लेकिन एक तासुर इस तरह न जाने क्यों उभर रहा है
اس میں یہ تو ہو سکتا ہے کہ کام میں غفلت اور تاخیر اور کچھ ہماری مصروفیات ہیں، ہمارے مسائل ہیں، کچھ شہری حالات ایسے ہیں، لیکن انشاءاللہ یہ مسجد بن کر رہے گی۔ آج ہم نے اس تاثر کو بھی ختم کیا ہے کہ جو صفائی کا کام ہو چکا ہے، یہ بلاک آپ کے سامنے پڑے ہوئے ہیں، یہاں پر آج ہم نے یہ آغاز کیا ہے۔ کل سے جو ہے جو یہاں پہ جہاں ہم نے چونکہ یہ طے کیا کہ جس حال میں مسجد پہلے سی تھی، جہاں جہاں پیلر بنے ہوئے تھے، ہم نے ان کے لیے جگہ بنا کر کل سے جو ہے وہ کھڈے کھود دیں گے اور پھر پیلر کھڑے کریں گے۔ اس کے بعد پھر کام آگے اس کا شروع ہوگا، اور یہ مسجد انشاءاللہ تعالی ہماری یہ کوشش ہوگی کہ رمضان المبارک تک کم سے کم جہاں ہم اور آپ بیٹھے ہیں یہ پٹی اس پہ چھت ڈل کے اور یہاں جو ہے تراویح کی نمازیں شروع ہو جائیں باضابطہ۔ قاری صاحب میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ جس طریقے سے آپریشن ہوا تھا، مستقبل میں ایسا کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے تو کاغذی طور پر کاغذی کارروائی کا سلسلہ کیسا رہا ہے اور کوئی اقدام کیا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اول تو اس مسجد کی باقاعدہ یہ کوئی ناجائز اور غیر قانونی مسجد نہ تھی نہ ہے۔ باقاعدہ سائٹ پلان میں اس کا مسجد کی جگہ موجود ہے، مسجد نقشے میں موجود ہے، اور پھر اس وقت اگر آج سے 40-50 سال پہلے یہاں عارضی کچی مسجد شروع کی، 40 سال سے تو یہ پکی مسجد تھی، اور اس لیے کہ وہ درمیان میں تھا، بالکل وہ حصہ جو ہے وہ اس طرف سے بالکل اس پارک کے درمیان میں ہے، سائٹ پلان میں جو مسجد کا نقشہ ہے اس کونے پہ ہم چاہتے ہیں کہ بہت اچھا ہے، سیٹ پر ہے۔ تو اب ہم اس جھنجٹ میں اس مسئلے پہ نہیں پڑنا چاہتے ہیں۔ باقاعدہ کونسل میں ایک قرارداد پاس ہوئی ہے، مذمتی قرارداد بھی پاس ہوئی ہے، اور پھر میئر کراچی نے، اور پھر جب وہاں قرارداد اس کے لیے متفقہ طور پہ یہ منظور ہوئی، اس کے بعد پھر اظہار تشکر کی قرارداد جو ہے وہ بھی پاس ہوئی ہے۔ میئر نے باقاعدہ اعلان کیا مسجد کونسل میں کہ میں آج وہاں سنگ بنیاد رکھ کے آیا ہوں، یہ مسجد بنے گی۔ اس کی وہ قرارداد جو ہے وہ تمام اداروں کو، تقریباً 16 ان کے جو مختلف ذیلی ادارے ہیں، وہاں اس قرارداد کی کاپی چلی گئی ہے۔ اور اب ہمارے سامنے یہ نہیں ہے کہ چونکہ قانونی طور پہ مسجد کی جگہ ہے، قانونی طور پہ اس کا حق ہے کہ مسجد یہاں پر بنے، تو ہمیں اس چیز پہ ہم نے جانا ہی نہیں ہے کہ ہمیں کوئی لکھ کر دے۔ ہم نے لکھ کر لینے کے یہی ہے کہ چونکہ مسجد کی جگہ تھی، مسجد کو شہید کیا، اس مسجد کو بنانا ہے۔ جتنا تعاون وہ کریں گے، یعنی کیمسی کرے گی، ہم انہیں مجبور بھی نہیں کرنے، جتنا کر سکیں گے وہ کریں گے۔ ہم اپنی مدد آپ کے تحت مسجد کو بنائیں گے، اور ہم نہیں چاہتے ہیں اور نہیں چاہیں گے کہ پھر ایسی کوئی حرکت ہوگی۔ اگر ایسا ہوگا تو پھر یہ پورا شہر 24 گھنٹے کے اندر پورا شہر یہاں جمع ہوگا، اور اس مسجد کو ہم 24 گھنٹے کے نوٹس بھی پھر بنائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہم اس کو یعنی اس کو اول تو کام شروع ہو چکا ہے۔ اور آپ کے اس سوال پر کہ آنے والی کل اگر دوبارہ کچھ مسئلہ ہوتا ہے تو ہم انشاءاللہ اس طرح نہیں ہونے دیں گے۔ ہم مسلمان ہیں، یہ ملک مسلمانوں کا ہے، اور اسلام کے نام پر یہ حاصل کیا گیا ہے۔ یہاں ہم مساجد کو گرانے نہیں دیں گے، ہم چاہیں گے کہ مساجد کا اضافہ ہو۔ اچھا، اس کے علاوہ میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ ہل پارک کی مسجد کے علاوہ کراچی بھر میں جتنی بھی مساجد تعمیر ہوئی بھی ہیں، ان پر مزید آپ جو ہے کچھ کام کر رہے ہیں کہ ان کی تعمیرات کے حوالے سے آپ ڈاکیومنٹ دیکھ رہے ہیں کہ آیا صحیح ہے یا غلط ہے؟ دین کے حوالے سے آپ کام کرتے ہیں تو اس پر کچھ نظر ہے آپ کی؟ دیکھیں، غلط تعمیر کی تو نہ ہم اس حق میں بھی نہیں ہے اور نہ غلط تعمیر ہوتی ہے۔ مسجد جہاں بھی مسجدیں بنی ہوئی ہیں یا مسجدیں ہیں قائم ہیں، وہ ساری اپنی اپنی جگہوں پر ہیں، اور کسی غیر قانونی جگہ پر مسجد نہیں ہے۔ البتہ یہ بات ہو سکتی ہے کہ شہر میں بعض ایسے علاقے ہیں کہ وہ لیز نہیں ہیں، وہاں پہ کچی آبادیاں ہیں، تو جب پورے شہر کی جو اجتماعی کنڈیشن ہے اس کے مطابق جہاں جہاں مسجدیں ہیں وہ قائم ہیں، اور جو جہاں کہیں اس طرح متاثر ہوئی ہیں یا مسجدوں کو شہید کیا گیا ہے یا نماز کی جگہوں کو متاثر کیا ہے، تو ہم حاضر ہیں اس تعاون کے لیے۔ جہاں جہاں یہ مسائل ہیں وہ لوگ بھی اگر میدان میں آئیں گے، ہم ان کے لیے سب سے آگے ہوں گے، اور ہم اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں کہ جہاں کہیں بھی اس طرح کا مسئلہ ہے ہم وہاں مسجد کے لیے کھڑے ہوں گے، اور ان کو انشاءاللہ تعالی بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ ماشاءاللہ، بہت بہت مبارک ہو، اور اسی طریقے سے ہم جو ہے چاہتے ہیں کہ آپ اس طریقے سے جو ہے سامنے آتے رہیں اور مسائل کو حل کرتے رہیں۔ بہت شکریہ۔ مہربانی۔